دم مرا صفت باد فروردین کردند، گیاه راز سرشکم چو یاسمین کردند. قدرت نے میرے سانسوں کو بہار کی ہوا کی مانند کر دیا اور میرے اشکوں سے گھاس کو یاسمین کے پھولوں کی مانند کر دیا. بلند بال چنانم که بر سپهره برین، هزار بار مرا نوریان کمین کردن. میری پرواز اتنی بلند ہے کہ آسمان کی وسطوں میں فرشتوں نے مجھے پکڑنے کے لیے ہزار بار گھات لگائی، لیکن میری سوچ کی بلند پروازی کے باعث فرشتے مجھ سے بہت پیچھے رہ گئے. فروغ آدم خاکی ز تازه کاری هاست، مه و ستاره کنن آنچه پیش از این کردن. آدم خاکی کی آب و تاب اس کے نئے نئے کام کرنے اور نئی ایجادات کے باعث ہے، جبکہ چاند اور تارے اپنی پرانی روش پر چل رہے ہیں. چراغ خیش برافروختم که دست کلی در این زمان نهان زیر آستین کردن. میں نے اپنا چراغ جلایا اس لیے کہ آج کے دور میں دست کلیم کو قدرت نے آستین میں کر لیا ہے. دراب سجده و یاریز خسروان مطلب، که روز فخر نیاکان ما چنین کردند. اپنی حاجت روائی کے لیے خدا کے سامنے سجدہ ریز ہو جا اور بادشاہوں کی دوستی سے کوئی مطلب نہ رکھ. دم مرا صفت باد فروردین کردن، دم مرا صفت باد فروردین کردن.